چودری فیصل پرویز بھٹی سردار اختر خان بلوچ صاحب چودری حامد علی گجر جناب مہربانی کرو جی گراؤنڈ والی سائیڈ تے تشریف لے آؤ ملک جمشید اقبال چاند صاحب تحصیل قید آباد ضلع خوشاب ملک ماسٹر عمر ایاز چاند صاحب بہمراہ محترم عزت امام ملک منصف سریال صاحب صافادی سرکل صاحب بہادر فورمین شہراز صاحب بڑی مہربانی سپروائزر ملک جاوید اوان صاحب خالص اب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کر دیں آپ اپنی آمد تو خوش ہو کے اناؤنسر نال مبلک 2000 روپے حوصلہ افزائی ملک ظفر اندراز صاحب عزت افزائی دے ممنوع ہوتی بسم اللہ ملک میں مو دو لکھنے بڑھیا